senza la gara. بنانے سے
کوئی گدا ہے یا دشمنان آب محمد ہے، ان سے کسی قسم کی سودا بازی نہیں ہو سکتی، ان سے کسی قسم کا کمپرومائز نہیں ہو سکتا. یہ امن، یہ آشتی، یہ سکون سے ہمارا یہاں کر گزرانا یہ اس لیے ہے کہ یہ ملک ہمارا ہے، یہ شہر ہمارا ہے، ہم امن کے داعی ہیں. یہ شیعہ اور سنی ہاتھ مل کر اس جنازے کو اٹھا رہے ہیں. ہم نے ہمیشہ امن اور سلامتی کے پرچم کو بلند رکھا ہے، لیکن اس صدر کو ہماری بزدلی نہ سمجھا جائے. ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ اس پاکستان کی اس بے غیرت حکومت میں دو دہشت گرد ایسے چھپے ہوئے ہیں، جب تک یہ حکومت سے نکلیں گے نہیں پورے ملک میں امن قائم نہیں ہو سکتا. دہشت گردوں کی پشت پناہی کرنے والا، دہشت گردوں کو سپورٹ کرنے والا، دہشت گردوں کو ساتھ دینے والا رانا لعنت اللہ ہے. میں نواز شریف حکومت سے کہوں گا اس بے خیرت کو جلد از جلد اس حکومت سے نکال کر باہر پھینکو، نہیں تو پھر یہ قوم ایک حقیقی لوح عمل تیار کرنے کے لیے سڑکوں پر ہوگی. اس لیے کہ ہماری تاریخ گواہ ہے کہ اگر بلوچستان کا رئیس ثانی ہٹانا مشکل نہیں تو اسلام آباد کا رئیس ثانی ہٹانا بھی مشکل نہیں. ہم توڑ پھوڑ کرنے والے لوگ نہیں ہیں، ہم شر پسند لوگ نہیں ہیں، ہم پر امن لوگ ہیں. ہم نے ہمیشہ پاکستان کی عزت کی بات کی، پاکستان کی سالمیت کی بات کی، پاکستان کی بقا کی بات کی ہے. اور جب تک اس ملک سے وہ نام نہاد چیلی اسلام کی نقاب پہن کر اس ملک میں داخل ہونے والے آل سعود کے کتوں، آل سعود کے ٹکڑوں پر پلنے والے وہ نام مراد جب تک اس ملک میں زندہ رہیں گے اس ملک میں امن نہیں ہو سکتا. اگر امن چاہتے ہو تو اس ملک سے ان آل سعود کے ٹکڑوں پر، آل شہود کے ٹکڑوں پر پلنے والے ان بے غیرت حکمرانوں کو اس ملک سے اٹھا کر باہر پھینکو. مجلس آزاد ہوگی، ذاکر اہل بیت غیور صابر آپ سے مجلس آزاد سے خطاب کریں گے، اور پھر انشاءاللہ اسی عزت اور وقار کے ساتھ یہ جلوس آگے روانہ ہوگا. لیکن ایک ایسی صدا ہے کہ یہ صدا اسلام آباد کے یزیدی ایوانوں تک چلی جائے. آنکھوں کو اس طرح بلند کرنا ہے جس طرح غدیر کے میدان میں اللہ کے رسول نے علی کے ہاتھوں کو بلند کیا تھا. پوری طاقت کے ساتھ، پورے جوش کے ساتھ، پورے جذبے کے ساتھ 10 مرتبہ کہیں لبیک یا حسین. کربلا 1400 سال سے ہمارا مشن حسینیت ہے. 1400 سال سے ہم ہر گلی میں، ہر بازار میں حسینیت زندہ باد اور یزیدیت مردہ باد کے نعرے لگاتے رہے ہیں، اور انشاءاللہ قیامت تک یہ حسینیت زندہ باد رہے گی، یہ یزیدیت مردہ باد رہے گی. چاہے ہمیں کتنی ہی جانیں کیوں نہ قربان پڑنی پڑے، نہ ہم حسینیت کا پرچم نیچے ہونے دیں گے، نہ ہم چھکی ہوئی یزیدیت کو اٹھنے دیں گے. لبیک یا حسین. ہم باور کروا دینا چاہتے ہیں تمام کی تمام حکومتوں کو بھی، اور جو جو اس پاکستان کے اندر شر پھیلانا چاہتا ہے اسے، کہ ہم حسینی ہیں، لیکن حسینیوں کو مختار بنتے ہوئے دیر نہیں لگتی.
ہم لمحوں کے اندر حسینیوں سے مختار بن جاتے ہیں، اور جب مختار بن جائے تو پھر مختار کی تلوار سے کوئی بچ نہیں سکتا۔ خلاف کبھی بھی اقدام اٹھائے گا، ہم اپنا حق محفوظ رکھتے ہیں۔ ہم ہر جگہ پہ، جس طرح آج ہم ہزاروں کی تعداد میں بے خوف مقدر یہاں پہ جمع ہیں، ہم ایک شہید اٹھائے ہوئے یہاں پہ موجود ہیں۔ ہم بتا دینا چاہتے ہیں تمام لوگوں کو، تمام دنیا کو، کہ جب بھی ہماری قیادت نے حکم دیا تو ہم اپنی جانیں ہتھیلیوں پر لے کر حاضر ہو جائیں گے۔ اب میں گزارش کروں گا مجلس حسین کے لیے جناب ذاکر غیور صاحب بیل سے کہ وہ امام حسین علیہ السلام کا مصائب ہیں۔ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، ہاتھوں کو اٹھا کے، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، نعرہ حیدری زبان کے ساتھ دل والا، علی مولا، علی مولا، زبان کے ساتھ دل والا، علی مولا، علی مولا، دل کے علی حق، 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 ازاداران زندگی ہے تا ذکر تھوڑے درمیان ہے، موقع ہے تو ملاقات تھوڑے نال ہے۔ میرا بھائی مومنین ہی چھوڑا ہویا اور میں معصومین دوڑواں دوائے، تو میں اپنے بھائی نال آخری گل کرنا چاہنا۔ ناصر عباس تیریاں چھ دھیان، تیریاں دھیان دے سر تے ہاتھ رکھن واسطے ہزاراں ہاتھ موجود ہیں، تو خوش نصیب ہے۔ سر دے ہاتھ رکھنے واسطے ہزارہ ہاتھ موجود ہیں، رسول دی ہک دھی آئی، کیونکہ میرے بھائی دچھی تھی آئیں ایک پوترہ ہی مسلمان آئیں، اتنی مولت نہیں دیتی جو کہیں بھرا کو وصیت کریا، کہیں دوست کو وصیت کریا۔ نبی نے سردار ہک تھی چھوڑیے تو ہک وصیت کی، پر جاتی مسلمان آ کے نا جب پہلی ماری تو
ਹਰ ਪਾਰ ਦੇਵੀ ਪਈਏ ਨਾ ਮੁਰਾਮ ਦੀਆਲੀ ਜੰਗਾ ਕਦਮ ਨਾ ਕਰਦਾ ਕਦਮ ਨਾ ਕਰ ਤੋਂ ਕੁਲ ਨਬੀਆਂ ਦੀ ਅਸਾਂ ਇੱਕ ਬਾਇਤੀ ਵੀ ਮੰਨੀ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਨਾਲ ਹੀ ਦਾਵਨ ਕੀਤਾ ਜਿਵੇਂ ਆਖਾਂ ਨੇ ਅਸਾਂ ਮੰਨੀ ਅਸਾਂ ਮਾਤਮ ਕਿਉਂ ਕਰੇ ਨੇ ਇੱਕ ਬੈਤ ਨਹੀਂ ਮੰਨੇ ਸਰਪਾਰ ਇੰਤਹਾਈ ਮੁਨਜ਼ਮ ਅੰਦਾਜ਼ ਕੇ ਸਾਥ ਆਗੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਜਨਾਜ਼ੇ ਕੋ ਆਗੇ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਔਰ ਆਪ ਬਿਲਕੁਲ ਪੀਛੇ ਔਰ ਰੱਸੀਓ ਕੇ ਹਿਸਾਰ ਕੇ ਅੰਦਰ ਰਹਿਣਾ ਹੈ ਔਰ ਇੰਤਹਾਈ ਨਾਸਰ ਭਾਈ ਕੀ ਇਹ ਕੀ ਪੈਗਾਮ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ ਸਾਰਾ ਸਭ ਮਿਲ ਕੇ ਕਰਬਲਾ ਨਜਫ ਤੱਕ ਹੱਕ ਹੈ ਸਾਰਾ ਗਲੀਏ ਯਾਦ ਆ ਰਹਾ
कुछ दूसरों से नहीं रोको ये शहादत हमदर हो ये सब
Yeah.
आगे की सबसे शादी करते हैं बहुत बड़ी तादाद यहाँ मौजूद है, उनके लिए रास्ता छोड़ते मेहरबानी करें थोड़ा थोड़ा ध्यान वाला Thank you.
وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ أَرْسَلَهُ بِالْحَقِّ بَشِيرًا وَنَذِيرًا بَيْنَ يَدَيِ السَّاعَةِ وَأَشْهَدُ أَنَّ أَمِيرَ الْمُؤْمِنِينَ عَلِيًّا وَلِيُّ اللَّهِ وَأَوْلَادَهُ الْمَعْصُومِينَ حُجَّةُ اللَّهِ اللَّهُ أَكْبَرُ اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَآلِ مُحَمَّدٍ وَبَارِكْ عَلَى مُحَمَّدٍ وَآلِ مُحَمَّدٍ وَارْحَمْ مُحَمَّدًا وَآلَ مُحَمَّدٍ كأفضل ما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد وصل على جميع الأنبياء والشهداء والصديقين الله أكبر اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم تعط بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء اللهم إنا عبدك وابن عبدك وابن عمتك ونزل بك وأنت خير منزول به اللهم إنا لا نعلم من علمه إلا خيرا وأنت أعلم به منا اللهم إن كان هذا محسنا فزد في إحسانه وإن كان هذا مذنبا مسيئا وتجاوز عن سيئاته وذنوبه اللهم اجعله في أعلى عليين واخلف على أهله في الباطنين الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد اللهم اغفره اللهم اغفره من عذاب القبر والبرزخ والحشر اللهم احشره مع محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد ربنا تقبل الله إنك أنت السميع العليم رب صل على محمد وآل محمد Thank you.
साथ सबको बताते जाए और फिर वो याद करते हुए दूसरे दरबार में बाहर आते चले जाए। अधिकारी है कि जैसे हाथी को अलम के पास ले जाए अंदर और तरतीब से लोगों को बुला रहे और दूसरे गेट से ज्यादा करते हुए बाहर आते चले जाए। Thank you.
इसको कमर में डालो ना अपनी कमर में, और बस इसको गले में डालो। नहीं नहीं अपनी कमर में पीछे से लगा लेंगे आप। तलवीन उन्होंने नहीं पड़नी। नहीं आप यहां तो आप खड़े रहो, खुदा का खाता आप की पहचान नहीं कह रहा है। हुस्न मैयत न कहे ना मेरे हुस्न को, उजले मलबूस को मत कफन नाम दो। मैं चला हूँ अली से मुलाकात को, जिसकी थी आरज़ू वो घड़ी आ गई। हुस्ले मैयत न कहना मेरे हुस्ल को, उजले मलबूस को मत कफन नाम दो। मैं चला हूँ अली से मुलाकात को, जिसकी थी आरज़ू वो घड़ी आ गई। जिसका मौला था मैं उसका मौला अली, जब नबी ने कहा दीन कामिल हुआ। मरहबा मुस्तफा रब भी राजी हुआ। वो जान पर दुनिया गई, जब खुदा को पुकारा अली आ गए। पढ़िए हुस्ले मैयत न कहना मेरे हुस्ल को, उजले मलबूस को। اللهم صل على محمد وآل محمد। खामोशी यार, आप खामोश। انا انت على العهد الذي فارقتنا عليه من شهادة لا اله الا الله وحده لا شريك له وان محمدا صلى الله عليه واله وسلم عبده ورسوله وسيد النبيين وخاتم المرسلين وأن علينا أمير المؤمنين وسيد الوصيين وإمام افترض الله طاعته على العالمين وأن الحسن والحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والحجة القائم المهدي صلوات الله عليهم أئمة المؤمنين وحجج الله على الخلق أجمعين وأئمتك أئمة هدى أبرارا يا ناصر عباس ابن واحد بخش إذا أتاك الملكان المقربان الرسولين من عند الله تبارك وتعالى وسألك عن ربك وعن نبيك وعن دينك وعن كتابك وعن قبلتك وعن أئمتك فلا تخف ولا تحزن وقل في جوابهما الله جل جلاله ربي ومحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبي والإسلام ديني والقرآن كتابي والكعبة قبلتي وأمير المؤمنين علي بن أبي طالب.
والحسن بن علي المجتبى امامي والحسين الشهيد بكربلاء امامي وعلي زين العابدين امامي ومحمد بن علي الباكر علم النبيين امامي وجعفر الصادق امامي وموسى القاسم امامي وعلي الرضا امامي ومحمد الجواد امامي وعلي الهادي امامي والحسن العسكري امامي والحجة المنتظر امامي هؤلاء صلوات الله عليهم اجمعين ائمتي وسادتي وقادتي وشفعائي بهم اتولى ومن اعدائهم اتبرى في الدنيا والاخره ثم اعلم يا ناصر عباس ابن واحد بخشن الله تبارك وتعالى نعم الرب وان محمد صلى الله عليه واله وسلم اللهم صل وان امير المؤمنين علي بن ابي طالب واولاده الائمه 11 نعم الائمه وان ما جاء به محمد المصطفى صلى الله عليه واله وسلم حق وان الموت حق وسؤال منكر ونقير في القبر حق والبعث حق والنشور حق والصراط حق والميزان حق وتطاير الكتب حق والجنة حق والنار حق وان الساعة آتية لا ريب فيها وان الله يبعث من في القبور افهمت يا ناصر عباس ابن واحد بخش ثبتك الله بالقول الثابت هداك الله الى صراط مستقيم عرف الله بينك وبين اوليائك في مستقر من رحمته اللهم اجع في الارض عن جنبه واسعد بروحه اليك ولقيه من قبرهانا اللهم افوقا سارے حضرات ایک دفعہ سورۃ الحمد اور فل پڑھ کے مرحوم دی روح نو بخش چھوڑو سیدھے ہاتھ کی طرف رکھ دے سیدھے ہاتھ کی طرف شاجی رکھ دو سیدھے ہاتھ کی طرف الہی مرحوم دے قاتلانو کیفر و کردار تک پہنچا الہی ملت جعفریہ ملت تشیع الہی ملت جعفریہ نو اتفاق اور اتحاد عطا الہی عزاداران ماتمیان شیعیان حضرت امیر المومنین دی ولایت دا دم بھرنے والے جناب سیدہ طاہرہ سلام اللہ علیہا دی حق دی گفتگو کرنے والے الہی انہاں نو ہمیشہ ہر جگہ تے محفوظ اور مامون الہی جس سیدہ طاہرہ دے حق نو ہمیشہ علامہ صاحب بیان کر دے رہے اسے سیدہ طاہرہ دی انہاں نو شفاعت نصیب انہاں دے بچے دی انہاں دی بچیاں دی انہاں دے بھائیاں دی انہاں دے عائضہ و اقارب دی زندگی دراز فرما الہی اساں ساریاں نو انہاں دی اس سیرت طیبہ تے چلن دی توفیق عطا فرما الہی ساڈے آقا و مولا امام زمانہ علیہ السلام دا جلدی ظہور فرما الہی اساں ساریاں نو اس قابل بنا کہ اساں مولا دی زیارت تو مشرف ہو سکیے ربنا تقبل دعا انکا انت السمیع العلیم واجل ظہور امامنا صاحب الاسر والزمان ورزقنا زیارتہ الشریف رب صلی علی محمد و آل محمد بلند صلوات یا امام
المنتظر يا امام المنتظر يا امام المنتظر يا امام المنتظر यार वही रहो भैया रोको पीछे हो जाओ ये नीचे गिर दे नीचे बाद में निकालने के इसको नीचे रख दो छात्र को जब यहां तक आएंगे तो आगे चलो फिर ऊपर मेरी पीछे चले जाएंगे बड़ी मेहरबानी पैर रख चले चलते जाओ यार अलामा साहब को यार क्या है यार इधर कुछ भी नहीं है क्या देखना चाहते हो यार इधर से यार इधर से चले जा रहे हैं अल्लाह के बंदे आप पिछले आगे तक दे।